بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں عنایت الکاشف ایڈوکیٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں لیگل انفارمیشن. لیگل انفارمیشن میں خوش آمدید. یہ جناب خدا کے لیے پینشن انکریز ہونا کا کب تک انتظار کرنا, آپ صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے. یہ کمنٹ ہے محترمہ آصفہ مسرور صاحبہ کا. آج کی ویڈیو پینشن اپ ڈیٹ کے حوالے سے ہے کہ اضافے کی کیا صورتحال ہے, تازہ ترین اپ ڈیٹ کیا ہے, پینشن میں اضافہ کب تک متوقع ہے. یہ تمام تر تفصیلات آج کی اس چھوٹی سی مختصر سی جامع ویڈیو میں. مگر موضوع کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ تمام احباب سے استدعا کے چینل کو سبسکرائب, بیل آئیکن کو پریس, ویڈیو کو شیئر فرما دیجئے. تو بڑھتے ہیں آج کے موضوع کی جانب. یہ جناب محترمہ آصفہ مسرور صاحبہ کا کمنٹ آپ نے پڑھا ہے, خدا کے لیے پینشن انکریز ہونے کا کب تک انتظار کرنا ہے, اب صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا ہے. یہ ایک کمنٹ نہیں ہے, یہ ایک داستان ہے. اور تمام لوگ جو پینشن کے اضافے کی انتظار میں تھے, اب ان کے صبر کا پیمانہ بھی لبریز ہو چکا اور یقیناً شدید کن پریشانی بھی ہے. اور دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو حکومت کی غفلت بھی ہے, ادارے کی غفلت بھی ہے. جب آپ نے یہ طے کر دیا ہوا ہے کہ ہر 3 سال کے بعد پینشن میں اضافہ ہوگا, تو اب 3.25 سال مکمل ہونے کو آ گئے ہیں اور 3.5 سال مکمل ہونے جا رہے ہیں, لیکن ابھی تک آپ نے کسی قسم کی پینشن میں اضافے کے حوالے سے کوئی جو ہے وہ اعلان نہیں کیا, کوئی اضافے کا نوٹیفیکیشن نہیں نکالا, تو آپ کی کارکردگی پر بھی سوالیہ نشان ہے. لیکن میری جو حکام سے بات ہوئی ہے ان کی اطلاعات کے مطابق ای او بی آئی کی پینشن میں اضافے کے تمام مراحل تقریباً مکمل ہو چکے ہیں. اب آخری مرحلہ بی او ٹی میٹنگ کا رہ گیا ہے. بی او ٹی کی میٹنگ جو ہے وہ اپریل کے وسط میں طے ہوئی تھی, کہ یعنی یہ طے کیا گیا تھا کہ اس میں منعقد کریں گے, لیکن وہ نہ ہو سکی. پھر اس کے بعد جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ حکومت اور سپریم کورٹ اور عمران خان, یہ تمام معاملات گنجلے کا شکار ہیں. تو حکومت کی تمام تر توجہ بھی ادھر ہے, وزیروں کو بھی پتہ ہے, پتہ نہیں آج ہیں کل نہیں ہیں, کل کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا, وہ بھی کوئی بڑا رسک نہیں لے رہے. افسران تو آپ کو پتہ ہے ویسے بھی اس ملک کے شہزادے ہیں, ان کو تو پرواہ ہی نہیں ہوتی, کوئی مرے کوئی جیے, ان کے 500 کھڑے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ فل فور ای او پی اے کی پینشن میں اضافہ جو ہے وہ ہو جانا چاہیے تھا. اور یہ تو ساجد حسین توری نے دسمبر میں اعلان کیا تھا کہ دسمبر کی جو پینشن آئے گی. اس کے بعد پھر چودھری محمد اشرف صاحب اور دیگر زعما اسلام آباد سے ان سے ملاقاتیں کرتے رہے, وہ یقین دہانیاں کرواتے رہے, اور ابھی تک وہی یقین دہانیاں چل رہی ہیں. بہرحال میری جو کام سے بات ہوئی ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو ہی بی او ٹی کی میٹنگ جو ہے عید کے بعد بلائی جائے گی, اس میں آپ کی پینشن میں اضافہ جو ہے وہ کر دیا جائے گا. تو اب بی او ٹی کی میٹنگ جو ہے انشاءاللہ امید تو ہے کہ اپریل کے اینڈ میں ہو جائے گی, اور 26 تاریخ کو دوبارہ ادارے اوپن ہوں گے. تو 26 تاریخ کو تو ظاہر نہیں ہوگی, 28, 29, 30, 31 یا پھر مئی کے پہلے ہفتے میں متوقع ہے. اور دیکھتے ہیں کہ ان 8-10 دنوں میں اگر ای او بی اے کی پینشن جو ہے اس میں اضافہ یقیناً ہو جائے گا. اب انتظار سی ایف جو ہے وہ بی او ٹی کی میٹنگ کا ہے. تو میری محترمہ آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ پاک آپ کی مشکلات آسان کرے. ہم بھی اللہ سے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک آپ کی مشکلات آسان کرے, تمام پینشنرز کی مشکلات آسان کرے. بہرحال آپ کو ماہ رمضان کا آخری روزہ بھی مبارک ہو, اور آپ کو عید کی بھی بہت بہت مبارک.